حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جازي كل صانع ورايش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد الأنام الذي سمي في السماء أحمد وفي الأرض أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين أما بعد وقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار صدق الله العلي العظيم برادران عزیز شکران نعمت اور کفران نعمت کے حوالے سے اس سلسلہ گفتگو کو آپ مسلسل سماعت فرما رہے ہیں آج اس کی چھٹی اور آخری قسط پھر یہ سماعت ہے مطلع سخن قرآن مجید کی وہ آیہ کریمہ ہے کہ جس میں خداوند عالم نے اپنے بندوں پر اس بات کا اظہار فرمایا ہے کہ ہم نے تم کو ہر طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے اور تم اگر ہماری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نہیں گن سکتے ہو یہ اور بات ہے کہ بہت سارے انسان ظالم بھی ہیں اور کفران نعمت بھی کرتے ہیں کفران نعمت اسلامی موضوعات میں ایک ایسا موضوع ہے کہ جس کے حوالے سے ہمارے علماء ہمارے فلاسفہ اور ہمارے دین شناس افراد نے ان لوگوں کو دین سے خارج بتایا ہے کہ جو کفران نعمت پروردگار کرتے ہیں یعنی جو خداوند عالم کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے ان کو دین سے خارج بتایا گیا ظاہر ہے کہ اگر انسان اپنے حقیقی منعم کا شکریہ نہیں ادا کر سکتا ہے تو پھر وہ کس کا شکریہ ادا کرے گا
اور شکر کے حوالے سے یہ بات کہی گئی کہ شکر تین طریقے کا ہوتا ہے، زبانی شکر، قلبی اعتبار سے شکر ادا کرنا، اور ایک عملی اعتبار سے شکر ادا کرنا، اور سب سے اسٹرانگ طریقہ شکر ادا کرنے کا شکر عملی ہے. اور شکر عملی کے لیے یہ بات بتائی گئی کہ شکر عملی زبان سے کہنا نہیں ہے یا صرف قلب سے ماننا نہیں ہے، بلکہ زبان اور قلب کے بعد کا مرحلہ ہے کہ جس نعمت کو خداوند عالم نے جس لیے ہمیں عطا کیا ہے اسی کام میں لایا جائے. مثلا آپ جس امام باڑے میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ امام باڑا ایک نعمت ہے، ٹھیک، اس کے پہلو میں مسجد ہے، یہ مسجد ایک نعمت ہے. تو مسجد وہ نعمت ہے کہ جسے خداوند عالم نے صرف اس لیے آپ کو عطا کیا ہے تاکہ اس میں نماز پڑھی جائے، نہیں کہ اس میں آ کے سویا جائے. اگر کوئی آ کے سو رہا ہے تو کفران نعمت کر رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے تو شکرانے نعمت کر رہا ہے، یہ عملی شکر ہے. امام باڑے میں اگر مجلسیں ہو رہی ہیں تو شکرانے نعمت ہے، شادیاں ہو رہی ہیں تو کفرانے نعمت ہے. جس چیز کو جس لیے دیا گیا اسے استعمال کرو. خداوند عالم نے شکر عملی کے حوالے سے قرآن مجید میں بہت صاف صاف ارشاد فرمایا ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ارشاد ہوتا ہے کلوا من طیبات ما رزقناکم، جو کچھ ہم نے تم کو رزق دیا ہے، پاکیزہ جو رزق تم کو عطا کیا اس میں سے کھاؤ. یعنی معلوم ہوا کہ رزق کا کھانا ہی نعمت ہے، رزق کا کھانا ہی نعمت ہے، لیکن من الطیبات کی شرط لگا دی. کھانے والی بہت ساری چیزیں ہیں، جو اس میں سے پاکیزہ ہو صرف اس کو کھاؤ. یعنی یہ عملی شکر ہے، جس چیز کو تمہارے لیے جس کام کے لیے عطا کیا ہے اس کو اسی میں استعمال کرو. ہر دینے والا کسی بھی چیز کو جب آپ کو دیتا ہے تو وہ بہت ہی ویلکم کرتا ہے اس بات کے لیے کہ آپ آئیے. آپ ایک اسکول کھولیے، آپ بار بار اپنے بچوں سے کہیں گے دیکھو یہ کمپیوٹر روم ہے، یہ دیکھو فلاں لیب ہے، یہ دیکھو فلاں کلاس روم ہے، آپ اس سے اس طریقے سے استفادہ حاصل کرتے ہیں، کر سکتے ہیں، اس سے اس طریقے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک فاؤنڈر ممبر ہو یا ایک اسکول کا پرنسپل ہو یا ایک اسکول کا ٹیچر ہو، وہ کیا چاہے گا؟ وہ صرف اور صرف یہی چاہے گا کہ یہاں جو کچھ بھی آئے، جو بھی آئے، وہ علم حاصل کرنے کی غرض سے آئے، اور جتنے بھی امکانات ہم نے فراہم کیے ہیں ان امکانات کو انہیں استعمال میں لایا جائے جس استعمال کے لیے یہ بنائے گئے ہیں. یہی حقیقی شکر ہے. خداوند عالم بھی یہی چاہتا ہے کہ تم اگر شکر ادا کرنا چاہتے ہو تو شکر ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جس چیز کو ہم نے جس کام کے لیے دیا ہے اس کے لیے استعمال کرو. ہم نے دیا ہے تو ہماری مرضی سے استعمال کرو، اپنی مرضی سے استعمال مت کرو. بہت سارے لوگوں نے قرآن نے مثال بھی دی ہے، ایسا نہیں ہے کہ لوگ نہیں ہیں ایسے استعمال کرنے والے. تم آنکھ ناک کان کی بات تو بعد میں کرنا، سوچ سب سے چھوٹی چیز جو سوچ ہے کہ جس کے اوپر کوئی کسی کی پابندی نہیں لگا سکتا. خواہش، ہر انسان خواہش کرتا ہے. خدا چاہتا ہے وہ خواہش کرو جو میں چاہتا ہوں، وہ خواہش مت کرو جو تم چاہتے ہو. اس نے کچھ لوگ اس دنیا میں ایسے بھیجے تاکہ عملی طور پر یہ ثابت کر سکیں کہ ایسا نہیں ہے کہ میں یہ کام جو کہہ رہا ہوں تم سے کہ تم وہی چاہو، تم وہی سوچو، تم وہی دیکھو جو میں چاہوں، تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. میں کچھ لوگوں کو بھیجتا ہوں اور پھر ان کی مثال اس دنیا میں دیتا ہوں، اور قرآن میں آیت موجود ہے وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ. یہ کچھ چاہتے ہی نہیں مگر یہ کہ خدا چاہے. یعنی ان کے اندر جو خواہشیں بھی ہیں وہ بھی وہی خواہشیں ہیں جو خدا چاہتا ہے. اس کا مطلب یہ عملی طور پر ممکن ہے. اہل بیت کو خداوند عالم نے اس دنیا میں صرف اس لیے بھیجا تاکہ وہ یہ ثابت کر سکیں کہ جو بھی منشاء پروردگار ہے اسے عملی کرنا ناممکن نہیں ہے، بلکہ آسان ہے، آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ ان کی پیروی کریں گے، اگر آپ ان کی اتباع کریں گے تو یہ کام آسان ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. چونکہ مجھے آج ساری گفتگو کو جو بھی ادھوری رہ گئی تھی ان سب کو سمیٹ کے آج اپنی بات کو ختم کرنا ہے، لہٰذا مختلف جہات سے گفتگو ہوگی. جو جو چیزیں رہ گئی ہیں کوشش کروں گا کہ ان سب کا بیان آپ کی خدمت میں ہو سکے. میری صحت خراب ہوتی ہے، توجہ فرمائیے گا، یہ مثال میں نے اس سے پہلے بھی دی تھی. میری صحت خراب ہوتی ہے
تو مجھے کھانے میں مزہ نہیں آتا ہے. مولائے کائنات نے فرمایا صحت ایک عظیم نعمت ہے. تو صحت صرف صحت کے لیے کہا ہے, توجہ فرمائیے گا, صحت ایک عظیم نعمت ہے. صرف جسم کی صحت نہیں کہا ہے, پورے انسان کی صحت جو ہے وہ عظیم نعمت ہے. صرف جسم کا سالم ہونا کمال نہیں ہے, صحت روح میں بھی ہونی چاہیے. توجہ فرمانے, یہ جو مولائے کائنات نے کہا کہ مال ایک نعمت ہے اور اس مال کے بعد صحت اس سے بڑی نعمت ہے, تو کون سی صحت؟ مثلاً مثال کے طور پر میں جب بیمار ہوتا ہوں تو مجھے پتہ کیسے چلتا ہے؟ بہت توجہ فرمائیے گا, میں جب بیمار پڑتا ہوں تو مجھے کیسے پتہ چلتا ہے؟ مجھے کھانے میں مزہ نہیں آتا, ٹھیک ہے. لذیذ ترین غذائیں بھی آپ میرے سامنے لا کر رکھ دیں گے تو مجھے مزہ نہیں آئے گا. آپ مجھ سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی اتنا مزیدار تو ہے, کھا کیوں نہیں رہے ہو؟ میں کہوں گا اس کے مزے میں کوئی دو رائے نہیں ہے, فالٹ اس میں نہیں ہے, فالٹ مجھ میں ہے. چونکہ میں صحت مند نہیں ہوں اس لیے مجھے مزہ نہیں آ رہا ہے. بہت توجہ رکھیے گا, ایک ظریف نقطے کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں, ایک بہت ہی ظریف نقطے کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں. جب انسان کا جسم بیمار ہوتا ہے, جسم ہے مٹیریل, جب انسان کا مٹیریل بیمار پڑتا ہے تو اسے مٹیریل میں مزہ نہیں آتا. جب انسان کی روح بیمار پڑتی ہے تو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کی روح بیمار ہے؟ اسے کسی بھی اسپریچول کام میں مزہ نہیں آئے گا, اسے کسی بھی روحانی اور مانوی کام میں مزہ, اس کو نماز میں مزہ نہیں آئے گا, اس کو مجلس میں مزہ نہیں آئے گا, اس کو دینی باتوں میں مزہ نہیں آئے گا. کیوں مزہ نہیں آ رہا؟ ایسا نہیں کہ دینی باتوں میں مزہ نہیں ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نہیں یہ مولوی اچھا نہیں تھا, یہ مولوی اچھا تھا, آپ کو مزہ نہیں آیا. مزہ اسی وقت نہیں آتا ہے جب روح بیمار ہوتی ہے. جب روح صحت مند ہوگی تو خدائی باتیں اچھی لگیں گی, جب روح صحت مند ہوگی تو نماز میں انسان کو لطف آئے گا, جب روح صحت مند ہوگی تو انسان کو قال اللہ اور قال رسول اللہ اور قال المعصوم میں لطف آئے گا. یہ روحانی لوگ ہیں. اگر اس میں مزہ نہیں آ رہا ہے تو اس کا مطلب اپنے روح کی طرف انسان کو غور کرنا چاہیے کہ کون سی ایسی بیماریاں ہیں جو میرے روح میں پائی جا رہی ہیں جس کا مجھے علاج کرنا پڑے گا تاکہ مجھے مزہ آنے لگے نا. میں ہمیشہ شیخ عباس قمی کا ذکر کرتا ہوں اکثر. شیخ عباس قمی کے بیٹے ہیں, محدث زادے ان کو کہا جاتا تھا, چونکہ شیخ عباس قمی کو محدث قمی کہا جاتا تھا اس لیے ان کے بیٹے کو محدث زادہ ہی کہا جاتا تھا, یعنی محدث کا بیٹا. خود بہت باتقوا انسان, بہت باتقوا انسان, یعنی محدث زادے کو شیخ عباس قمی کی وجہ سے نہیں جانا جاتا, وہ خود اتنی باتقوا اور اتنے باکمال شخصیت تھے کہ علماء میں ان کو بڑی اچھی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, بڑی اچھی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے. وہ خود نقل کرتے ہیں, دیکھیے بیماری روح کی بیماری, جیسی روح ہوگی ویسی بیماری ہوگی. کچھ لوگوں کی روح بہت لطیف ہوتی ہے, بہت لطیف ہوتی ہے. مثلاً مثال کے طور پر آپ نے کالا کپڑا پہن رکھا ہے, کالے کپڑے پر آپ چاہے جتنی بھی گرد آ جائے پتہ نہیں چلے گا, لیکن جب وائٹ کپڑا آپ پہنیں گے تو اس پہ چھوٹا سا بھی اگر کوئی گرد کا ٹکڑا بھی آ جائے گا تو پتہ چلے گا. یہی معاملہ روح کا بھی ہے. روح جب بالکل صاف و شفاف اور لطیف ہوتی ہے تو چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی اس کے اوپر اثر انداز ہو جاتی ہے. علماء اخلاق کہتے ہیں کہ جب انسان کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ دھبا آ جاتا ہے, ایک گناہ سے گناہ کو ریپیٹ کرتا ہے تو وہ دائرہ بڑھتا چلا جاتا ہے. وہ دھبا جو ہے پہلے دل کی شکل میں آتا ہے, جب وہ گناہ پر اصرار کرتا توبہ کر دیتا تو مٹ جاتا ہے, توبہ نہیں کرتا ہے اصرار کرتا ہے تو وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. اور اگر وہ واقعی اس پہ اصرار کرتا چلا جائے اور اپنے گناہ کی طرف متوجہ بھی نہیں ہو, کوئی اس کو یاد دلانے والا بھی نہیں ہو, کوئی اس کو بتانے والا بھی نہیں ہو, وہ متوجہ ہی نہیں ہو اس گناہ کی طرف اور مسلسل گناہ کیا جا رہا, تو یہ کالا دھبا اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ پورے دل پر اثر انداز ہو جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں سیاہ دل کر دیتا ہے. جب انسان کا سیاہ دل ہو جاتا ہے تو اس کو کسی بات کا اثر نہیں ہوتا, کسی بات کا اثر نہیں. پھر امام حسین جیسی شخصیت بھی آ کر اگر معاوضہ کرنا چاہے تو وہ اپنے منہ سے گھوڑے کی آواز نکالتے ہیں, وہ ڈھول بجاتے ہیں تاکہ ان کی آواز میرے کانوں میں نہیں آئے. اس کا دل اتنا سیاہ ہو چکا ہے کہ امام حسین بول رہے ہیں اثر نہیں ہو رہا ہے,
ایسا نہیں کہ امام حسین کی لفظوں میں اثر نہیں ہے، لفظوں میں اثر ہے، اس کے اندر ظرفیت نہیں پائی جاتی ہے، اس لیے وہ شور مچا رہا ہے تاکہ ان کی آواز میرے کانوں تک نہ آنے پائے۔ ظرفیت جب وہ شور مچانے لگے کربلا میں، جب وہ امام کی بے حرمتی کرنے لگے، تب امام کو کہنا پڑا قدم لیت بطونکم من الحرام، تمہارے مال، تمہارے پیٹ جو ہے وہ مال حرام سے بھرے ہوئے ہیں، میری بات کا اثر نہیں ہوگا۔ بات کا اثر وہاں ہوتا ہے کہ جہاں پر پاکیزگی ہوتی ہے۔ توجہ فرمائیے گا، محدث زادے کہتے ہیں کہ وہ مشہد میں تھے، ان کی کسی نے دعوت کر دی کہ آپ آئیے ہمارے یہاں کھانا کھائیے۔ اصرار پر مومن کی دل شکنی نہ ہو۔ دیکھیے، جب کوئی واقعی مومن کسی کی دعوت قبول بھی کرتا ہے نا، تو بھی خدا کے لیے کرتا ہے، اس لیے نہیں کرتا کہ ہاں ان کا کھانا بڑا اچھا رہتا ہے، چلو کھاتے ہیں۔ جب انسان خدا کے لیے قبول کرتا ہے نا، تو فقیر کی بھی قبول کرتا ہے، امیر کی بھی قبول کرتا ہے۔ جب کھانا دیکھ کے قبول کرتا ہے تو صرف امیر کی قبول کرتا ہے، فقیر کی قبول نہیں کرتا ہے۔ مومن وہ ہوتا ہے جو خود کسی کی دعوت بھی قبول کرتا ہے تو خدا کے لیے۔ مجلس میں چلنا، کون پڑھ رہا ہے کوئی مطلب نہیں، مجلس امام حسین کی کیا فرق پڑتا ہے کون پڑھ رہا ہے، مجلس میں چلنا کس کی طرف سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، امام حسین کی مجلس سے، کسی کی طرف سے بھی ہو، نہ کوئی انجمن بازی، نہ کوئی ذاکر بازی، نہ کوئی نوح خانی بازی، کچھ نہیں۔ امام حسین جب بھی مجلسیں کرو، معاملہ براہ راست امام حسین سے کرو، کسی سے نہیں کرو، کسی سے نہیں کرو، تمہارے سامنے صرف امام حسین ہونے چاہیے۔ توجہ فرمانے، کہنے میں چلا گیا کھانا کھانے کے لیے، جب آیا واپس کھانا کھا کے تو 40 شب تک مجھے سحر میں اٹھنے کی توفیق نہیں۔ 40 شب، سحر کا مطلب یہ نہیں کہ نماز معاذ اللہ نماز صبح چھوٹ رہی تھی، نہیں، نماز شب کی توفیق نہیں مل پا رہی تھی، یا مل بھی رہی تھی تو بڑے بدحال تھے، بڑے بے حالی سے اٹھتے تھے۔ کہنے 40 راتوں تک ایسا ہوا کہ مجھے نماز شب کی توفیق نہیں ملی۔ بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ جس نے دعوت پہ بلایا تھا وہ حلال و حرام کی رعایت نہیں کرتا اپنی کمائی میں، تو اس کے دسترخوان پہ حلال غذا بھی تھی اور حرام غذا بھی تھی۔ دیکھیے، یہ گناہ نہیں ہے، آپ کو نہیں معلوم ہے نا، آپ کو نہیں معلوم ہے، میں ایک بات صاف کر دوں، آپ کو نہیں معلوم ہے کہ اس کی کمائی حلال ہے یا حرام ہے، آپ جا سکتے ہیں بالکل کھائیے، شرعی اعتبار سے کوئی قباحت نہیں۔ لیکن میں نے کہا جن کی روح بہت پاکیزہ ہوتی ہے نا، بہت لطیف ہوتی ہے، ان کے یہاں ان چیزوں کا بھی اثر ہو جاتا ہے۔ کہنے کہ 40 دن تک ایک عجیب سی بے گلی تھی، ایک عجیب سی بے چینی تھی، ایک عجیب سی بے چینی تھی کہ ایسا آخر کیوں ہوا، معلوم ہوا کہ وہ حلال غذا نہیں تھی۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز انسان کے اثر اندر اثر انداز ہوتی ہے۔ ایران کے انقلاب کے بعد آغائے شہید رجائی جو ہیں وہ پرائم منسٹر بھی رہے ہیں۔ جس وقت وہ پرائم منسٹر بنے تھے تو اس زمانے میں ایک ہمارے یہاں پھل آتا ہے جو گلابی جو ہوتا ہے، وہ اسی کی طرح پھل ہوتا ہے، موسم کا پھل ہے، بہرحال وہ ایران میں زیادہ ہوتا ہے۔ تو جب وہ پرائم منسٹر تھے تو کسی ان کے کارمند نے آفس میں، یعنی ان کے آفس کے کسی ورکر نے ان کو وہ پھل لا کر دیا جو موسم کا سب سے پہلا پھل تھا، مارکیٹ میں نہیں آیا تھا، ابھی مارکیٹ میں ابھی نہیں آیا تھا، چونکہ وہ ظاہر سی بات ہے پرائم منسٹر تھے تو پہلی مرتبہ ان کو لا کر دیا۔ دیکھیں کس طریقے سے جو لوگ خدا کے قریب ہوتے ہیں وہ نعمتوں کو کس حیثیت سے دیکھتے ہیں۔ تو جیسے ہی ان کے سامنے وہ پھل آیا، انہوں نے پوچھا کہ ارے واہ، یہ آ گیا مارکیٹ میں؟ کہا ہاں، بس یہ پہلا ہے جو آپ کے پاس آیا، ابھی چونکہ آپ پرائم منسٹر ہیں نا تو یہ آپ کے پاس۔ کہنے لگے آفس میں سب کو نہیں دیا تم نے؟ کہا نہیں نہیں یہ اسپیشل آپ کے لیے۔ تو انہوں نے کہا جلدی سے اٹھاؤ اس کو یہاں سے۔ شاہ شاہ اس لیے بنا تھا کہ دوسروں سے اپنے کو الگ سمجھتا تھا، وہ دوسروں سے اپنے آپ کو اسپیشل سمجھتا تھا، اس لیے وہ شاہ بنا تھا۔ اسے اٹھاؤ یہاں سے، یہ اسی وقت میرے سامنے لانا جب سب کو برابر سے دے دو۔ توجہ فرمانا، یہ خدا کے بندے لوگ ہیں۔ کہنے لگے ہاں، اگر کبھی مجھے کچھ گفٹ کرنا ہونا، اللہ اکبر، ایران کے اتنے بڑے عہدے پر شہید ہوا یہ شخص آخر میں، شہید رجائی آپ گوگل کر لیجئے گا، شہید ہوئے آخر میں، اتنے بڑے منصب پر بیٹھنے والا شخص اپنے آفس میں رہنے والے ورکر سے کہتا ہے کہ میرے پاس اگر کبھی مجھے گفٹ دینے کے لیے آنا ہونا تو یہ بتانے کے لیے آنا کہ کبھی آپ تہران کے فلاں چوراہے پہ برتن بیچا کرتے تھے، وہ برتن بیچتے تھے، وہ پہلے چوراہے پر ایک چھوٹی سی دکان لگا کے برتن بیچا کرتے تھے۔
کہنے لگے کبھی مجھے ایک گفٹ دینا ہو نا تو مجھے یہ یاد دلانا کہ پہلے میں یہ کام کرتا تھا, آج یہاں بیٹھا ہوں تاکہ میں خدا کی نعمتوں کو کبھی نہ بھولوں. میں کہاں تھا اور میں کہاں آ کر بیٹھا ہوں. یہ بندگی ہے, یہ بندگی ہے کہ وہاں آ کے اس شخص کو تکبر نہیں ہو رہا ہے بلکہ وہ یہ یاد دلانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو میں وہ تھا, مجھے یہ میرے خدا نے بنایا. اور جب یہ بنا دیا ہے تو جہاں میں بیٹھا ہوں اس کا جو حق ہے وہ ادا کرنا عین تشکر ہے, اس کا حق ادا کرنا. جب میں یہاں بیٹھا ہوں تو اب میں اس منصب پر بیٹھا ہوں, اور اس منصب پر بیٹھنے کے بعد جو کام مجھے کرنا چاہیے وہی در حقیقت عملی شکر ہے. یہ سلطان محمود غزنوی کا نام آپ نے سنا ہوگا, اس کا ایک وزیر تھا ایاز. میں عام طور سے اس طرح کی داستانوں کو ممبر پہ ضرور پڑھتا ہوں. یہ بہت قریب تھا سلطان محمود کے, بہت زیادہ قریب تھا, اتنا قریب تھا کہ صاحب وہ اس کی خاص تجوری کی چابی بھی ایاز کے پاس ہوتی تھی. سلطان محمود غزنوی کے خاص تجوری کی چابی بھی اسی کے پاس ہوتی تھی, وہ اتنا قریب تھا. تو جتنے بھی دربار میں چمچے تھے, اب میں یہ لفظ جان بوجھ کے استعمال کر رہا ہوں, بعض لوگ شاید جانتے نہیں ہیں چمچہ ہونا ایک عیب بھی ہے. چمچہ جس برتن میں ہوتا اس برتن کو خالی کر دیتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. آپ صلوات ذرا زور سے بھی پڑھ سکتے ہیں. آہستہ مجھے پڑھنا ہے, آپ لوگوں کو زور سے صلوات پڑھنی ہے, ٹھیک ہے. تو جو اس کے چمچے تھے وہ پیچھے پڑ گئے کہ کیا ایسا کر دیں کہ اس شخص کو ذلیل کر دیں. میں نے کہا نا پوری دنیا اگر کسی کو ذلیل کرنے کے لیے اکٹھا ہو جائے تو نہیں کر سکتی ہے اگر خدا نہ چاہے. کیا ایسا کر دیں؟ تو اس کا ایک حجرا تھا خاص, ایک خاص کمرہ تھا اس کا. وہ روزانہ نماز صبح کے بعد اس کمرے میں جاتا تھا اور ایک تجوری تھی اس کے پاس, ایک بکس تھا چھوٹا سا, اس کو کھولتا تھا. اور کھولنے کے بعد ظاہر سی بات ہے کہ جو بھی وہ کرتا ہو وہ کر کے, کچھ لوگوں نے یہ کام کرتے ہوئے روزانہ اس کو دیکھ لیا, کہا دیکھو یہ ایک بہترین موقع ہے سلطان سے شکایت کرنے کے لیے کہ دیکھو یہ جو ہے یہ آپ کی تجوری دھیرے دھیرے خالی کر کے یہاں بھر رہا ہے. یہ جو اس کا خاص کمرہ ہے اس میں جو باکس رکھا ہوا ہے یہ آپ کی تجوری خالی کر کے یہاں بھر رہا ہے. تم کیا تھے اسے کبھی مت بھولنا, اسے کبھی مت بھولنا. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب وہ لوگ گئے محمود غزنوی سے شکایت کرنے کے لیے تو اس نے کہا ٹھیک ہے چلو, اب کسی دن وہ صبح جب جائے گا اس تجوری وہ اپنا بکسا کھولے گا تو ہم بھی دیکھیں گے کہ کیا کیا لے کر گیا یہاں سے. تو ایک دن اچانک بادشاہ جو ہے وہ پوری فورس کے ساتھ اور ان تمام چمچوں کے ساتھ وہاں پہنچا. جب وہ اپنا بکسا کھولے ہوا تو کیا دیکھا, ایک بوسیدہ سا لباس ہے جس کو نماز صبح کے بعد ایاز زیب تن کر رہا اپنے جسم پر. فاخرہ لباس اتار کے, وزارت کا لباس اتار کے وہ بوسیدہ لباس زیب تن کر رہا, اور ایک پھٹی ہوئی جوتی تھی اس جوتی کو پہن رہا, اور ایک بالکل بوسیدہ سا فرش تھا اس پہ وہ بیٹھتا ہے تھوڑی دیر اور اسی پہ تعقیب پڑھتا ہے. نماز صبح کی تعقیبات اسی پہ بیٹھ کے پڑھتا ہے. تو سلطان محمود نے کہا یہ کیا کر رہے ہو تم, تمہیں اتنے فاخرہ لباس ہم نے عطا کیے ہیں اور اس کے بعد یہ تم پھٹی ہوئی بوری پر اور یہ بوسیدہ سا لباس اور بوسیدہ سا جوتا پہن کر بیٹھے ہوئے ہو کیوں؟ کہا یہی میری حقیقت ہے, میں جہاں بھی چلا جاؤں کبھی اپنی حقیقت کو بھولنا نہیں چاہتا, اس لیے نماز کے بعد روز آنا جو میری حقیقت تھی میں اس کو آ کر دیکھتا ہوں کہ میں یہ تھا. جب بھی انسان اپنے ماضی کو یاد رکھتا ہے اس کا مستقبل ہمیشہ تابناک ہو جاتا ہے, جو اپنے ماضی کو بھول جاتے ہیں ان کا مستقبل ہمیشہ اندھیر میں ہو جاتا ہے. صلوات پڑھیں محمد. انسان کو یہ یاد رکھنا چاہیے کتنی ساری نعمتیں ہیں جو خداوند عالم نے اسے عطا کی ہیں. یقین جانیے نعمتوں میں اگر اضافہ کرنا ہے تو مسلسل اس کا شکر ادا کرتے رہنا پڑے گا. دو باتیں کل جو ادھوری رہ گئی تھیں ان کو بھی آج مکمل کر دیں اور آپ ایک مکمل صلوات پڑھیں محمد. نہیں مکمل تو نہیں تھی یہ صلوات, میں بتاتا ہوں آپ کو مکمل صلوات کیا. مکمل صلوات یہ ہے کہ صلوات کے بعد وعجل فرجہم کہا جائے.
آپ کو اس کے کہنے کا فائدہ بتا دیتا ہوں. علامہ امینی نے ایک کتاب لکھی ہے الغدیر, سب جانتے ہیں. کتنی گراں قیمت کتاب ہے, بہت ہی گراں قیمت کتاب ہے. ہندوستان بھی آئے تھے اس کتاب کو لکھنے, جب وہ لکھ رہے تھے تو ہندوستان بھی آئے تھے, ہندوستان کے علماء کے ساتھ ان کی آج بھی تصاویر موجود ہیں. الغدیر کے مقدمے میں وہ لکھتے ہیں, اللہ اکبر, یہ اعزاز ہے جو آپ کو مل رہا ہے. الغدیر کے مقدمے میں وہ لکھتے ہیں کہ میں اس کتاب کے لکھنے کے ثواب میں ہر اس شخص کو شریک کرتا ہوں کہ جو صلوات کے بعد وعجل فرجہم پڑھے گا. اللہم صل علی محمد. وعجل فرجہم پڑھیے گا ضرور. اور کوئی بھی آپ سے پوچھے الغدیر کس نے لکھی تو کہیے گا میں نے لکھی, کیونکہ علامہ امینی نے یہ سنت دے دی ہے کہ جو بھی صلوات کے ساتھ وعجل فرجہم پڑھے گا میں اس کو الغدیر لکھنے کے ثواب میں شریک کر دوں گا. یعنی قیامت میں جب الغدیر لکھنے کا ثواب تقسیم ہو رہا ہوگا تو وہ ثواب آپ کو بھی ملے گا, کیونکہ آپ صلوات کے ساتھ وعجل فرجہم لکھ دیں. آپ کو پتہ ہے یہ کیا ہے؟ یہ امام زمانہ سے عشق کی انتہا ہے, عشق کی انتہا ہے علامہ امینی کی. دوسری چیز کیا تھی جس کی بنیاد پر جبرائیل انسان بننا چاہ رہا تھا؟ مجالس العلماء, علماء کی نشست ہم لوگوں کو نہیں ملتی ہے. جبرائیل رسول خدا سے کہہ رہا ہے کہ اے کاش میں انسان ہوتا تاکہ مجھے علماء کے ساتھ بیٹھنے کو ملتا, علماء کی نشست ہمیں ملتی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد کے اندر ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے دیکھیے یا رسول اللہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں وہاں کونے میں بیٹھ کے, مسجد ہے یہ, عبادت کی جگہ ہے, نماز کی جگہ ہے, تو رسول خدا نے کیا کر رہے ہیں؟ کہا وہ علمی گفتگو کر رہے ہیں. کہا وہ واجب نماز ادا کر چکے ہیں, اب جو دوسرا واجب ہے وہ ادا کر رہے ہیں. ایک واجب کو ادا کر کے دوسرا واجب جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں, اور ان سے بہتر ہیں جو یہاں مستحب نمازیں پڑھ رہے ہیں. ان سے بہتر ہیں, کیوں بہتر ہیں؟ کیونکہ یہ یہاں مستحب کام کر رہے ہیں, وہ ابھی بھی واجب ہی کام کر رہے ہیں. علم واجب ہے. خدا بند عالم کو اتنا پسند ہے, اتنا پسند ہے علمی گفتگو. چار لوگ آپس میں بیٹھیں تو علمی گفتگو کریں, لیکن علمی ہونی چاہیے, بحث نہیں ہونا چاہیے. ہمارے اکثر یہ افسوس ہے, یہ افسوس کا مقام ہے دوستو, واٹس ایپ سے لے کر فیس بک تک, یعنی میسنجر سے لے کر واٹس ایپ تک اور تمام سوشل ایپس پر لوگ, یا مجلس کے بعد بھی, مجلس کے بعد بھی میں ایک جگہ تھا, مجلس پڑھ کے اترا اور ایک صاحب نے پوچھا کہ حضور یہ قرآن پارا پارا کب ہوا؟ میں نے کہا پتہ نہیں. کہنے لگے آپ کو نہیں پتا؟ میں نے کہا نہیں نہیں پتا. نہیں, میں چاہ رہا تھا کہ کل آپ ذرا ممبر پہ اس پارا پارا ہونے کی تاریخ کو پڑھتے. میں نے کہا آپ کو پتا؟ کہنے لگا میں نے کہا کل آپ پڑھ دیجیے گا, میں سن لوں گا. ان کو پتا تھا, وہ صرف امتحان لینے کے لیے پوچھ رہے تھے. ہمارے یہاں سب سے بڑا مرض یہ ہے کہ سوال اپنا علم بڑھانے کے لیے نہیں پوچھا جاتا, اپنا علم جتانے کے لیے پوچھا جاتا. یہ سب سے بڑا مرض ہے, یہ سب سے بڑا مرض ہے. اس مرض کو ختم کر دیجیے, مت جتائیں. کس کے سامنے آپ جتائیں گے؟ کتنی دیر جتا پائیں گے اور کیا جتا پائیں گے؟ آپ اپنے کو ثابت کر دیجیے گا کہ آپ بہت بڑے عالم ہیں. اپنا علم جتانے کے لیے کبھی سوال نہ کریں, ہمیشہ اپنے علم کی پیاس بجھانے کے لیے سوال کریں. مجالست العلماء اس لیے محبوب ہے. علامہ طباطبائی کی زندگی اٹھا کر دیکھ لیجیے, بولتے نہیں تھے, بولتے نہیں تھے. ان کے شاگرد شکایت کرتے تھے کہ آپ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ کہا میں سنتا اس لیے ہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ علم حاصل کر سکوں, جہاں واجب ہوتا ہے وہاں بولتا ہوں. علم حاصل کرنے کا اتنا شوق ہے کہ بولتے نہیں تھے, تاکہ زیادہ سے زیادہ سنیں اور زیادہ سے زیادہ سیکھ سکیں. بہرحال مجالست العلماء, جبرائیل کو یہ اتنا پسند ہے کہ وہ انسان بننا چاہتے ہیں. علامہ امینی کا ذکر آ گیا, سن لیجیے, سن لیجیے. آج حضرت عباس کا ذکر بھی کرنا ہے. بڑی عقیدت تھی جناب علامہ امینی کو,
خود نجف اشرف میں رہتے تھے، مولائے کائنات سے بے پناہ عقیدت تھی، مولائے کائنات کے روزے میں بیٹھ کر دعا پڑھ رہے تھے، بہت توجہ رکھیے گا، دعا پڑھ رہے تھے، دیکھا ایک عرب آیا عراقی، اس نے اپنے بچے کو ایسے ہی پھینک دیا زری کے پاس، کہنے لگا کہ مولانا میں جا رہا ہوں، ذرا کچھ کام کر کے آتا ہوں بازار سے، میرا یہ بچہ بیمار ہے، جب تک آؤں ٹھیک کر دیجیے گا۔ وہ یہ منظر دیکھ رہے ہیں کہ آیا کانفیڈنس کے ساتھ اپنے بچے وہاں پھینکے، اور اس کے بعد کہا کہ یہ بچہ میرا بیمار ہے، ذرا میں جب تک آ رہا ہوں کچھ کام کر کے اب میرا بچہ ٹھیک کر دیجیے گا۔ اب واپس آیا تو اس کو اس کا بچہ ٹھیک ملا۔ تو یہ بات علامہ امینی کو لگ گئی کہ یہ کیا بات ہوئی، وہیں بیٹھے بیٹھے مولا سے شکوا کر دیا کہ مولا ایک فلاں حاجت تھی میرے پاس، میں کئی دن سے آپ سے کہہ رہا ہوں اور آپ نے ابھی تک مجھے نہیں دیا، یہ کون سا مانگنے کا طریقہ ہے، یہ آیا اور آپ کے پاس بچے رکھ کے چلا گیا اور کہنے لگا کہ میں آؤں گا تو مجھے بچے ٹھیک ملنے، بچہ مجھے ٹھیک ملنا چاہیے، آپ نے دے بھی دیا، وہاں بیٹھ کے شکوا کیا، شکوا کر کے آ کے گھر میں رات عالم مکاشفہ میں یا عالم خواب میں مولائے کائنات کو خود دیکھا، جس میں خود وہ آپ سے فرما رہے ہیں تم میرے اپنے ہو، اس کو نہیں دوں گا تو پرایا ہو جائے گا، اس کو نہیں دوں گا تو پرایا ہو جائے گا، تم میرے اپنے ہو، ہمیں معلوم ہے کب دینا ہے، پریشان کیوں ہوتے ہو؟ دیکھیے ایک واقعہ یہ ہے، ایک حاجت کئی دن سے مانگ رہے تھے نہیں ملی تھی، کئی دن سے مانگ رہے تھے، اور اس کے بعد ایک واقعہ، یہ واقعہ شاید میں اس سے پہلے آپ کے درمیان بتا چکا ہوں جو اب سنانے والا ہوں، یہ بھی علامہ امینی کا، کہ ایک بچہ آتا ہے 14-15 سال کا یا 17-18 سال کا، بہرحال نوجوان ہوتا ہے اور سنی ہوتا ہے اہل سنت میں سے، اور آتا ہے اور آ کے علامہ امینی سے کہتا ہے کہ میری ماں بیمار ہے۔ میں کہا ماں بیمار ہے تو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ، حکیم کے پاس لے جاؤ، میرے پاس کیوں آئے ہو؟ کہا آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ آپ کی نسبت ہے ان سے، اور حضرت علی کے روزے کی طرف اشارہ کر کے کہا، آپ کے پاس اس لیے آؤں کہ آپ کی نسبت ہے ان سے، آپ تو ان کا قصیدہ پڑھتے رہتے ہیں ہر وقت، آپ تو اپنے آپ کو ان کا غلام بتاتے ہیں، آپ تو اپنے آپ کو ان کا بندہ بتاتے ہیں، یہ آپ کے مولا ہیں نا؟ کہاں ہیں؟ کہا اس لیے آپ کے پاس آیا ہوں کہ ان سے کہیے میری ماں کو ٹھیک کریں۔ تو جب حضرت علی کا واسطہ دیا تو انہوں نے ایک کاغذ اٹھایا اور کاغذ اٹھا کے ایک تعویذ لکھی اور تعویذ لکھ کے اس کو دے دیا، کہا جاؤ اپنی ماں کی پیشانی پہ رکھ دینا۔ ایک واقعہ آپ سن چکے ہیں نا علامہ امینی کا، اب دوسرا سنیے، شخصیت دیکھیے، پہلو دیکھتے جائیے علماء کے، کہا جاؤ اپنی ماں کی پیشانی پہ رکھ دینا۔ اب وہ گیا، دوسرا دن، اس واقعے کے دوسرے دن علامہ امینی کے شاگردوں نے بتایا کہ آپ نے کل کیا کر دیا تھا، کہنے لگے کیوں کیا ہوا، کہا ایک پورا قبیلہ دروازے پہ کھڑا ہوا ہے۔ تو شاگرد ان کے ڈر گئے کہ پتہ نہیں کل کوئی تعویذ واویذ دی تھی انہوں نے، اس کا ریئیکشن ہو گیا، کیا ہو گیا، پوری قوم اہل سنت کے تھے وہ قبیلے کے، پوری قوم علامہ امینی کے دروازے پہ کھڑی ہوئی ہے، کہنے لگے آپ سے ملنا چاہ رہے ہیں۔ کہا وہ لڑکا بھی ہے جو کل آیا؟ کہاں وہ لڑکا بھی ہے؟ اب وہ باہر نکل کے آئے، دیکھا وہ لڑکا ہے، کہا اس کے ساتھ ایک عورت بھی ہے، تو ظاہر سی بات وہ تو نہیں پہچانتے کہ یہ اس کی ماں ہے یا کیوں ہے۔ وہ لڑکا سامنے آیا تو اس نے کہا آپ نے تو معجزہ کر دیا۔ کہا کیوں کیا ہوا؟ کہا یہ میری ماں ہے، یہ چل پھر نہیں سکتی تھی اور ہم آپ کی دی ہوئی تعویذ سے صحت مند کر کے اس کو آپ کے پاس لے کر آئے ہیں۔ کہا لیکن یہاں کیوں آئے ہو؟ کہا ہم ہی نہیں پورا قبیلہ آیا ہے تاکہ آپ اسے بھی اس امام سے متعارف کرا دیں کہ جس کے ذریعے سے آپ نے شفا دلوائی تھی۔ علی کی محبت صرف نعرہ حیدری لگانے کا نام نہیں ہے، علی سے تمہارا رشتہ اتنا گہرا ہو جائے کہ اگر کسی کو بھی علی سے لینا ہو تو وہ غلاموں کے پاس آئے کہ آپ دے دیجئے، تو غلاموں کے اندر بھی تو اتنی معرفت ہو کہ وہ دے سکے۔ کہا آپ نے دیا تھا، پورا کا پورا قبیلہ شیعہ ہونے کے لیے آیا ہے، ایمان لانے کے لیے آیا، کلمہ پڑھنے کے لیے آیا، میری ماں کو شفا ہو گئی۔ تو انہوں نے کہا جلدی سے تعویذ دے دو مجھے۔ تعویذ انہوں نے لے لیا، کلمہ پڑھا قبیلے نے، قبیلہ گھر چلا گیا۔ شاگردوں نے پوچھا کیا لکھا تھا آپ نے؟
کون سا اس میں اعظم آپ کو مل گیا کہ اس نے اس تعویذ کو اپنی ماں کی پیشانی پر رکھا اور شفا مل گئی؟ تو انہوں نے کہا کھولو پڑھو تعویذ. شاگرد نے تعویذ کھولی پڑھا, ان عبد الحسین امینی, یہ تحریک تھی عبد الحسین امینی کی طرف سے, الی امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب, امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب کی جانب. اور اس کے بعد نیچے ایک جملہ لکھا تھا کہ مولا اگر آپ کی نگاہ میں اس بندہ حقیر کی تھوڑی سی بھی عزت ہے تو اس کی ماں کو شفا دے دی. علی نے شفا دے کر بتا دیا کہ ان کی نگاہ میں امینی کی عزت ہے. صلوات بر محمد و آل محمد. یہ ہیں ہمارے علماء, یہ ہیں ہمارے علماء, اور ان علماء سے متنفر کیا جا رہا ممبر پہ بیٹھ کے, ان علماء سے. حیف کی بات نہیں ہے کہ جس کو چار لفظ اردو کے بولنے آ گئے ہیں وہ مراجع کو چیلنج کرے, یہ حیف کی بات نہیں ہے. ان کو روکنا آپ کا کام ہے. آپ یقین جانیے اگر آپ نہیں روکیے گا تو آپ سے یہ نعمت چھن جائے گی, یہ نعمت نعمت ہدایت چھن جائے گی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ چار مولوی ہیں, چار مولوی چار طرح کی بات کرتے ہیں, کس کی مانے. آپ کو خدا نے عقل نہیں دی, آپ کو خدا نے دین نہیں دیا, آپ کو خدا نے قرآن نہیں دیا, آپ کو خدا نے اہل بیت نہیں دیے, اتنی ساری تعلیمات ہیں. انسان جب تک خود اس کے اندر فراست نہیں ہوگی وہ طے کیسے کرے گا کہ اس کو کس کے ساتھ جانا ہے. حق و باطل کے خیمے ہر دور میں رہیں گے, جن کے اندر معرفت ہوگی وہی حق کے خیمے کی طرف جا سکتے ہیں, جن کے اندر معرفت نہیں ہوگی وہ مذبذبینہ بین ذالک. قرآن پڑھ رہا ہوں میں, یہ مذبذبینہ بین ذالک قرآن کی ورڈنگ ہے, وہ مذبذبینہ بین ذالک کا شکار رہیں گے, مذبذب رہیں گے, یہ صحیح بول رہے ہیں یا یہ صحیح بول رہے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا ہے, دو لوگ اگر الگ الگ رخ میں باتیں کر رہے ہیں تو ان میں سے ایک ہی صحیح بول رہا ہوگا. آپ کو اپنے عقل اور اپنی معرفت کی بنیاد پر طے کرنا ہوگا کہ کون صحیح بول رہا ہے, اور یہ صرف علماء کی ہم نشینی سے حاصل ہو سکتا ہے, صرف علماء کی ہم نشینی سے حاصل ہو سکتا ہے. توجہ فرمانا. امام خمینی جب شہر بدر کیے گئے تھے اور نجف میں تھے, جلا وطنی کی زندگی گزار رہے تھے, شاہ کی حکومت ہے, امام خمینی کا ایک بے پناہ چاہنے والا, بے پناہ چاہنے والا, ایسی عقیدت, بہت بڑا کاروباری تھا تہران کا, امام خمینی سے ایسی عقیدت تھی اس زمانے میں لاکھوں میں اس کا خمس نکلتا تھا, اس زمانے میں ایسی امام خمینی سے عقیدت تھی, جب خمس نکالتا تو اٹیچی بھر کے امام خمینی کے پاس نجف لے کے جاتا تھا. اور نجف لے کر گیا, امام خمینی کی خدمت میں دیا کہ میں آپ کا مقلد ہوں, یہ لیجیے خمس کی رقم ہے. انہوں نے کہا کہ فلاں مرجع کو دے دو. لے کر گیا امام خمینی کے پاس, انہوں نے کہا نہیں فلاں کو دے دو, وہ فلاں صاحب جو ہے نا ان کو دے دو, رسید ضرور لے لینا. ہم توجہ فرما رہے ہیں, آپ علماء کی بینش دیکھیں, بصیرت دیکھیں. اس سے کہا فلاں کو دے دو, فلاں مرجع تقلید کو دے دو اور رسید ضرور لے لینا ان سے, جتنا بھی اماؤنٹ دیا ہے ان کے آفس کی رسید ضرور لے لینا. کہا لیکن میں آپ کا مقلد ہوں, کہا میں ہی حکم دے رہا ہوں. کہا تم میرے مقلد ہو نا, میں ہی حکم دے رہا ہوں کہ ان کو جا کے دے آؤ اور رسید ضرور لے لینا. وہ گیا ان کو جا کر دے آیا, رسید لے لی. جیسے ہی تہران ایئرپورٹ پر واپس آیا ہے, جیسے ہی, ویسے ہی خفیہ وبھاگ کے لوگوں نے اس کو پکڑ لیا ایئرپورٹ میں. کہا سنا خمینی سے رابطے ہیں تمہارے, تو وہ ہکا بکا رہ گیا کہ ان لوگوں کو پتا چل گیا کہ میں خمینی صاحب کو پیسے دینے گیا تھا. تو اس نے کہا کس نے کہہ دیا آپ سے؟ کہا یہ ہمیں پکی انفارمیشن ہے کہ تم پیسہ لے کر گئے تھے ان کے پاس. کہا میں ان کے پاس نہیں گیا تھا, یہ رسید دیکھیے. اچھا فرما رہے ہیں آپ, یہ علماء کی بصیرت ہے. یہ کام کس کے ہیں؟ یہ کام تو معصومین کے ہیں. معصومین کہتے ہیں کہ اگر تم ہمارے نقش قدم پہ چلو گے تو تم آج کے دور میں بھی سلمان بن سکتے ہو, تم ہمارے نقش قدم پہ چلو گے تو آج کے دور میں بھی تم ابو ذر بن سکتے ہو. کتنا نمبر ہے جناب سلمان کا؟ ایمان کے کئویں درجے پر فائز ہیں جناب مقداد؟ کئویں درجے پر فائز ہیں؟ آٹھویں جناب ابو ذر, بولیے نا. نویں جناب سلمان, دسویں نامدار عباس,
सोचा ही नहीं है अभी, अभी नंबरिंग की बात ही नहीं है, अभी कोई टारगेट नामदार बस मेंबर पे बैठते हैं तो सोचते हैं फेसबुक पे आज ऐसी वीडियो और ऐसी फोटो डालूंगा कि सारे हिंदुस्तान में तहलका मच जाए कि मुझसे बड़ा कोई जाकिर नहीं है। मैं दुनिया में अच्छा बनना चाह रहा हूं, इमाम की निगाह में अच्छा नहीं बनना चाह रहा हूं। मेरी प्रॉब्लम ये है, मेरी प्रॉब्लम ये है, मुझे नंबर लेने अंजुमनों से, इमाम से नहीं। मेरी प्रॉब्लम ये है, आप यकीन जाने, मुझे नंबर लेने बानियाने मजलिस से कि बानियाने बानी मजलिस ने मुझे इतना नंबर दिया। नहीं भाई, आपका क्या कहना, आप बहुत उम्दा हैं। और लोग तारीफ नहीं करते तो मैं हलक से हाथ डाल के तारीफ निकलवाता हूँ। क्यों नहीं बोल रहे हो भाई, चुप क्यों हो, मैं कुछ कह गया और जब तारीफ होती है नीचे से तब मेरे दिल को सुकून मिलता है कि हाँ आज वाकई में कुछ कह गया। अगर आप वाकई कुछ कह जाते तो कौम की आज ये हालत ना होती। कौम की यह हालत इसलिए ऐसी है क्योंकि मिंबर पे बैठ के आपने सिर्फ खुद को बताया है, कभी खुदा को नहीं बताया है। खुद को क्यों बताना। अभी मैं हदीस सुना रहा था मौलाना की खिदमत में, उसका मफहूम सुना रहा था। मौलाना कायनात का इरशाद है, आप फरमाते हैं कि तुम अपने, नौजवानों गौर से सुनना इस हदीस को, मौला का फरमान है तुम अपने और खुदा के मामला ठीक कर लो। मफहूम सुना रहा हूँ, तुम अपने और खुदा के मामलात ठीक कर लो, खुदा तुम्हारे और लोगों के मामलात ठीक कर देगा। अपने और खुदा के मामलात कैसे ठीक करूं? तुम्हारे पर कोई नमाज कजा नहीं होनी चाहिए, तुम्हारे यहाँ कोई गुनाह नहीं होना चाहिए, तुम्हारे यहाँ कोई वाजिब नहीं छूटना चाहिए। ये मामलात तुम क्लियर कर लो। तुम सोचो किसका किसका हक है जिसको मुझे अदा करना है, तुम सोचो कौन कौन सी नमाजें मेरी रह गई हैं। मैं ज़रा सा मुश्किल में आता हूँ नमाज छोड़ देता हूँ, मैं ज़रा सा सफ़र में जाता हूँ नमाज छोड़ देता हूँ। मैं अवाम की बात क्या करूँगा, मैं कवास की बात कर रहा हूँ। उलमा जा रहे हैं ट्रेन पे सफ़र कर रहे हैं, मालूम है आधे ने पढ़ी है नमाज आधे ने नहीं पढ़ी। अरे ट्रेन में कैसे पढ़ें, किसने कह दिया? इमाम हुसैन ने जंग में पढ़ी है। आप ट्रेन में नहीं पढ़ पा रहे हो, करबला पढ़ने जा रहे हैं आप, करबला सुनाएंगे जाके। इमाम हुसैन यजीदियों से मोहलत मांग रहे हैं, आपको ट्रेन में पढ़ने में डर लग रहा है। इसका मतलब दीन अमली नहीं है जो पहुंचाया जा रहा है। तवज्जो फरमाएं, इसीलिए मजालिसतुल उलमा की ख्वाहिश कर रहे हैं जिब्रील अमीन। जल्दी से सुना दूं वरना ये हदीस रह जाएगी। सात चीज़ें थी जिसकी वजह से जिब्रील अमीन इंसान होना चाह रहे थे। आप सलावात पढ़ें मोहम्मद वाले मोहम्मद। पहली चीज़ अस्सलातुल जमाअ, नमाज जमात। दूसरी चीज़ मजालिसतुल उलमा। तीसरी चीज़ तशीवुल जनाजा का, जनाजे के साथ मुशायत करना। तशीह जनाजा इतना पसंद है जिब्राइल अमीन को, कहते हैं काश मैं इंसान होता और हमारे दरमियान जब कोई मरता तो मैं उसके जनाजे के साथ साथ कब्रिस्तान जाता। ये इंसानों की हकीकी तमन्ना है। जिंदगी में किसी के साथ चलना कमाल नहीं है, कोई तुम्हारा साथ छोड़ गया है तो उसके जनाजे। मौला कायनात अपने घर के बाहर बैठे हुए हैं, यहूदी का जनाजा जा रहा है, मौला कायनात खड़े हो गए, उस यहूदी के जनाजे के साथ चलने लगे। सहाबियों ने कहा पता नहीं है क्या आपको, ये मुसलमान नहीं है, ये यहूदी का जनाजा था। कहने लगे हमारे साथ एक चीज में शरीक है, वो भी इंसान था हम भी इंसान, एक चीज में तो शरीक है ना। हमारे यहाँ मिंबर पर बैठकर सिर्फ इनाद बोया जा रहा है बाज़ जगहों पर, सिर्फ इनाद, ये बताया जा रहा है कि उनके पास क्या अलग है हमारे पास क्या अलग है। और कुरान कहता है एक साथ बैठ जाओ, जो चीजें इला कलिमतिन सिवा, जो चीजें तुम्हारे दरमियान एक हैं कम से कम उनके साथ तो बैठ जाओ ना, उनके साथ तो बैठ जाओ ना, जो चीजें इख्तिलाफी उनको छोड़ दो, जो चीजें इत्तफाक की हैं उनके साथ तो आ जाओ ना, इत्तफाकी चीजें जितनी हैं उनके साथ बैठ जाओ। तवज्जो फरमाने, तशीए जनाजा ये इतना पसंदीदा अमल है। तीन चीज़ हो गई, अयादतुल मरीज। आपको जब मैं सातों सुना दूंगा ना तो आप इन सातों पे गौर कीजिएगा कि इसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो खालिस खुदा की इबादत है। खालिस नमाज नहीं कही है, नमाज जमात कही है। तवज्जो फरमाने, मजालिसतुल उलमा कहा है, तशीए जनाजा कहा, अयादतुल
مریض کہا ہے, مریض کی عیادت, سارے کے سارے سوشل کام ہیں, ساتوں کے ساتوں سوشل کام ہیں اور لوگوں کے درمیان کے کام ہیں. کوئی خالص نماز شب نہیں کہا کہ میں انسان ہوتا تو نماز شب پڑھتا, خدا کے سے راز و نیاز چپکے سے بیٹھ کے کرتا. نہیں, خدا کا وہ ہو ہی نہیں سکتا جو لوگوں کا نہ ہو. جو لوگوں کا ہوگا وہ خدا کا ہوگا. انتظار کر رہے ہیں کھانے پر, دعوت دیتی, ہاں بھائی کہاں پہنچے, بس 5 منٹ, اور ہیں کہاں ابھی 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 کالندی کن سے نکلے ہیں. جھوٹ ہے یہ, جھوٹ ہے یہ, اس جھوٹ پر عذاب ملے گا. آپ یقین جانیے اس جھوٹ پر عذاب ملے گا. چوتھی چیز یا پانچویں چیز, کون سی, پانچویں چیز, الاصلاح بین الاثنین, دو لوگوں کے درمیان صلح کرانا. جبرائیل امین کہتے ہیں کاش میں انسان ہوتا تو جہاں جہاں دو لوگ جھگڑ رہے ہوتے ہیں نا, جا کے ان کے درمیان صلح کرا دیتا. خدا کو یہ کام اتنا پسند ہے, جو کام خدا کو پسند ہے ہم وہی نہیں کر رہے ہیں. سنا تم نے, سنا اس نے تمہارے بارے میں کیا کہا, پتا چلا تم, وہ لڑوا دیا آپس. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, فرماتے ہیں الکذب مذموم الا فی امرین, جھوٹ نہایت ہی, جھوٹ کی مذمت کی گئی ہے, سب سے زیادہ مذموم ترین کام اگر کوئی ہے تو جھوٹ ہے. لیکن کہتے ہیں الا فی امرین, سوائے دو جگہوں میں. اللہ اکبر, صادق آل محمد کہہ رہا ہے, جو صادق آل محمد ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ کذب, جھوٹ برا ہے سوائے دو جگہوں کے. پہلی جگہ جہاں پر تم کسی لدفع شر ظلمہ, کسی ظالم کے شر سے اگر کسی کو محفوظ کر سکتے ہو جھوٹ کے ذریعے تو محفوظ کر دو. کوئی آدمی تلوار لے کے ڈھونڈ رہا ہے کسی کو, ارے اس کو دیکھا کہاں گیا, گیا وہ ادھر, تو تم نے کہا نہیں ادھر گیا, جھوٹ بولا نا تم نے. امام کہتے ہیں یہ بہت اچھا کیا, ایک ظالم سے اس کو بچا لیا نا, اس کے ظلم سے اس کو بچا لیا, بہت اچھا کیا, جھوٹ بولا اچھا کیا. جھوٹ اگر کسی کو بچانے کے لیے ہو تو اچھا ہے. دو لوگ لڑ رہے ہیں, فرمایا دو جگہ پر جھوٹ مذموم نہیں ہے. امام کی حدیث ہے یہ, الکذب مذموم الا فی امرین, جھوٹ برا ہے سوائے دو جگہوں کے, ایک لدفع الشر الظلمہ, ظالم کے شر سے بچانے کے لیے, و اصلاح ذات البین, دو لوگوں کے درمیان دوستی کرانے کے لیے. اس نے غلط بولا تھا, مثلاً کسی نے میری برائی کی, کسی نے میری برائی کی, میں تو یہاں رہتا نہیں ہوں, غلام حیدر صاحب نے سن لیا, اور مجھے کسی تھرڈ پرسن کے ذریعے سے معلوم ہوا کہ صاحب گریٹر نوئیڈا کے, مثلاً جعفر بھائی نے, ٹھیک ہے نا, جعفر بھائی کو میں جانتا ہوں اس لیے ان کا نام لے لیتا ہوں, جعفر بھائی نے, ہیں کہ نہیں, آئے نہیں ہوں گے کہیں, وہ وہاں کھانے کے پاس ہوتے ہیں, وہ صلوات پڑھے محمد اللہ. ہر آدمی کی الگ الگ ذمہ داری, وہ اپنی ذمہ داری ادا کر. مثلا انہوں نے کچھ کہا, مجھے معلوم ہو گیا کہ انہوں نے ایسا ایسا کہا کسی تھرڈ پرسن سے, میں نے آ کے غلام حیدر صاحب سے پوچھا کہ بھائی میں نے سنا ہے جعفر صاحب نے میرے بارے میں ایسا ایسا کہا, کہ نہیں وہ تو ایسا کہہ رہے تھے, اس میں تو تمہاری تعریف تھی, جبکہ ان کو بھی معلوم تھا مثلا مثال کے طور پر کہ انہوں نے ایسا کہا تھا, لیکن انہوں نے اس کو برعکس کر کے مجھے بتایا, انہوں نے ثواب کا کام کیا جبکہ جھوٹ بولا. امام کہتے ہیں یہ جھوٹ نہیں ہے, ثواب ہے, دو لوگوں کو لڑنے سے بچا لیا. لڑانا یزیدیت ہے, ملانا حسینیت ہے. اگر کوئی لڑا رہا ہے تو سمجھ جائیے اس کا تعلق حسین سے نہیں ہو سکتا, اس کا تعلق حسین سے نہیں ہو سکتا. آج کل لوگ آزاداری کے نام پہ لڑا رہے ہیں, تم زیادہ آزادار, میں زیادہ آزاد, تم کم آزادار. اچھا تم نے ڈیسائیڈ بھی کر لیا کہ تم زیادہ ہو, حالانکہ ابھی کسی کی پول کھلی نہیں ہے, اور جب کھلے گی تو سب کا پتہ چل جائے گا کون زیادہ ہے کون کم ہے. تم لوگوں کے درمیان اچھا بننا چاہ رہے ہو, خدا کے درمیان نہیں. جس کو فیصلہ کرنا ہے اس کے اوپر چھوڑ دو کہ کون زیادہ ہے کون کم ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر چھوڑ دو. اصلاح بین الاثنین, دو لوگوں کا صلح بین الاثنین, دو لوگوں کے درمیان صلح کرانا. پانچ چیزیں ہو گئیں. وسق الماء, سقائی کرنا, پانی پلانا. اللہ ہو, یہ بنی ہاشم کا کام تھا, بنی ہاشم کا کام کھلانا بھی تھا اور پلانا بھی تھا.
सक्काई जैसी बनी हाशिम ने की है ना, सक्का पैदा ही बनी हाशिम में हुआ है। सक्काई का काम जो उन्होंने किया है ना, वो किसी और ने किया ही नहीं। लोगों को पानी पिलाना, अल्लाह अकबर, हुर ने लजामे फरस थाम ली, इमाम ने जितना भी पानी ऊंट पर अंबार था सब पिला दिया। रिवायत है कि जिस वक्त हुर ने लश्कर रोका था, उस वक्त एक शख्स घोड़े पर, उसकी लंबी जबान बाहर आ गई थी, इतना प्यासा था कि उसकी लंबी जबान बाहर आ गई थी। लोग उस तक पानी ले जा रहे थे, पानी यहाँ लगाता था तो पानी गिरने लगता था, पी नहीं पाता था। तो इमाम दूर से ही मंजर देख रहे थे, करीब गए, अपना हाथ लगाया उसके दहन पर, फिर पानी उंडेला और उसको पानी पिलाया। अब ये सीरत देखेंगे, घोड़े, रिवायतें कहती हैं कि जिस वक्त हुर ने रास्ता रोका था, उस वक्त घोड़ों को इतना दौड़ाया गया था, चूंकि दौड़ के पकड़ा था ना हुर ने, उसको मालूम हुआ था कि इमाम हुसैन का काफिला जा रहा है, तो कहीं आगे ना चला जाए, तो घोड़ों को खूब दौड़ाया गया था। तो घोड़े जो हैं वो उनकी जबानें बाहर आ गई थीं। रिवायतों ने लिखा है, तारीख वालों ने लिखा है कि घोड़ों के सामने तसले पानी के रख दिए गए थे, और जब तक घोड़ा पानी से खुद से मुंह नहीं हटाता था, किसी के आगे से पानी नहीं हटाया। सक्काई, इतना महबूब काम है किसी को पानी पिलाना, इतना महबूब काम है। हमारे यहाँ उलमा की तारीख में मिलता है कि बाज़ उलमा के घर पे जब कोई मेहमान आता था तो वो बच्चों से पानी नहीं भिजवाते थे, खुद लेकर आते थे। ये भी एक इबरत है, ये भी एक सीखने की चीज़ है जो यहाँ से हम सीख के जा सकते हैं। खुद लेकर आते थे, तो आने वाला कहता था कि अरे बच्चे के हाथ दे देते आप। कहा कि बच्चे के हाथ, इतना बड़ा काम मैं बच्चे को क्यों दूँ, बड़ा काम बड़े लोग करते हैं। सक्काई बहुत बड़ा काम है, पानी पिलाना बहुत बड़ा काम है। हमारे यहाँ भी पानी पिलाते हैं लेकिन दूसरे तरीके से, कहते हैं आज तो उसको पानी पिला दिया। सलावत पढ़े मोहम्मद, छह चीजें होगी। आखिरी चीज इकरामुल यतीम, गौर कीजिएगा इस पर। जिब्राइल अमीन कहते हैं कि एक चीज और ऐसी है, सारी की सारी सोशल है ना, सब लोगों से लोगों के रिश्ते मजबूत करने का काम है, ठीक है। अयादतुल मरीज पर एक हदीसे कुदसी सुन लीजिए कि जब मुनादी निदा देगा महशर में कि सब जमा हो जाओ एक जगह, खुदा खिताब करने वाला, तो खुदा कुछ गिरोह को अलग करेगा कि तुम लोग इधर आ जाओ, तुम लोग इधर रहो। एक गिरोह को अलग करके पूछेगा कि इदा मरिज, तो जब मैं मरीज हुआ था तो तुम लोग मेरी शिफा को क्यों नहीं आए, तुम लोग मेरी अयादत को क्यों नहीं आए। तो बंदे कहेंगे खुदाया तू इन सब चीज़ों से मुनज्जा है, तू और मरज कहीं तेरे करीब जा सकता है। तो खुदा जवाब देगा कि जब भी मेरा कोई बंदा मरीज होता है ना, तो वो ऐसा ही है जैसे मैं मरीज हो गया। तुम्हें अगर मालूम होता कि मरीज की अयादत के वक्त मैं खुद वहां रहता हूं तो तुम यकीनन तर्क नहीं करते। और उसके बाद खुदा फरमाता है कि जब भी कोई मरीज होता है तो मैं उसके पास होता हूं। रिवायतों में है किसी भी मरीज की अयादत करने जाओ और तुम्हारी कोई दुआ अगर बहुत दिन से कबूल ना हो रही हो तो मरीज के पास बैठ के दुआ करो, दुआ कबूल होगी। और मरीज से भी कहो मेरी इस दुआ के लिए आप जरा आमीन कह दीजिए, मरीज से भी दुआ कर रहा हूं और मरीज के पास बैठकर खुदा कहता है मैं मरीज के पास होता हूं, जब भी वहां जाकर कोई मुझे पुकारता है तो मैं फौरन उसका जवाब देता हूं। दुआ के कबूलियत की बहुत सारी जगह है ना बताई गई हैं, बारिश के वक्त, मरीज की अयादत के वक्त, निकाह के वक्त। हमारे यहाँ निकाह के वक्त हुड़दंग होता है, रिवायत है निकाह के वक्त दुआ कबूल होती है। जाहिर सी बात है, एक दो लोग जो एक दूसरे के ऊपर हराम थे, खुदा वंदे आलम ने एक ऐसा अक्द जारी करने का हुक्म दिया जिससे दोनों हलाल हो गए, तो जाहिर सी बात है कुछ तो चेंज आया है ना आलम में। ये दुआ की कबूलियत का वक्त, इस वक्त तुम दुआ करो, दुआ तुम्हारी कबूल होगी। आखिरी चीज इकरामुल यतीम, ये भी एक अजीब व गरीब नेमत है। दोस्तों एक बात याद रखना, रिवायत में इकरामुल यतीम है, यतीम खाना खोलना नहीं है।
काश मेरी बात पहुंच जाए, हम यतीम खाने खोल के यतीमों को बेइज्जत करते हैं। रिवायत में है यतीमों को इज्जत देना, इकरामुल यतीम, यतीम की ऐसे परवरिश करो कि उसे एहसास यतीमी ना हो। तुमने यतीमा यतीम खाना खोल के अगर यतीम भर दिया तो उसे तो पहले ही तुमने जलील कर दिया कि तुम यतीम हो, तुम्हारी परवरिश चंदे से होगी, तुमने तो पहले ही उसे बेइज्जत कर दिया। कौन सा सिस्टम हम लोग चला रहे हैं, कौन सा सिस्टम चला रहे हैं? अब्दुल्ला के यतीम को अबू तालिब ने ऐसा पाला था कि वो रसूल बन गया, ऐसे पाला था। वज़ह फरमा रहे, यतीम परवरी और उसमें इकरामुल यतीम है खुदा की कसम, यतीमों को इज्जत देना। असल तुम उसे एहसास ना होने दो कि तुम यतीम हो। जब कोई यतीम बच्चा घर में पालो और उसकी परवरिश करो तो अपने बच्चों के बराबर। जनाब मुस्लिम की शहादत जिस वक्त हुई है और जब खबर मिली है कूफे के रास्ते में इमाम हुसैन को, यानी करबला पहुंचने से थोड़ी देर पहले खबर मिली थी जनाब मुस्लिम की शहादत की, तो जनाब इमाम हुसैन ने जनाब फिजा से कहा था मुस्लिम की बच्ची को लेकर आओ। मुस्लिम की बच्ची को लाया गया, इमाम ने उसे बिठाया, उसके सर पे हाथ फेरा और सर पे हाथ फेर कर मालूम है बाप के शहादत की खबर नहीं सुनाई, कहा बेटा आज से जब भी कोई पूछे ना कि तुम्हारा बाबा कौन है तो कहना हुसैन इब्ने अली मेरा बाबा है, मैं तुम्हारा बाबा। ऐसी शफकत, ऐसी मोहब्बत, मैं तुम्हारा बाबा। हुसैन की भी तो बेटी है, आप जाके जरा इमाम हुसैन से कहिए कि मौला ये मुस्लिम की बेटी है, इस पर इतनी शफकत फरमा रहे हैं कि इसे एहसास ना होने पाए कि इसका बाप मर गया। एक वक्त आपकी बेटी के ऊपर भी आने वाला है, वो कितना गिरा कीमत वक्त होगा, कितना अजीबो गरीब वक्त होगा। 4 साल बच्ची है, दामन में आग लगी हुई है, बाबा बाबा कहते हुए मक्तल की तरफ दौड़ी चली जा रही है। हमीद कहता है मैंने देखा छोटी सी बच्ची है, दामन में आग लगी हुई है और बाबा बाबा कहती हुई मक्तल की तरफ चली जा रही है। हमीद कहता मैं भी उस बच्ची की तरफ गया और जाकर जैसे जैसे मैं करीब जाता था बच्ची और दूर होती जाती, लेकिन जाहिर सी बात है वो बच्ची है, वो कितना तेज दौड़ सकती है। मैं मर्द था, मैं बड़ा था, मैं तेजी से दौड़ा और मैंने उस बच्ची को पकड़ा और उसके दामन की आग बुझाई और मैंने उससे पूछा कि तुम मुझसे दूर क्यों जा रही थी, मैं तुम्हारे दामन की आग बुझाने आ रहा था, मुझसे दूर क्यों हो रहे थे? कहा मेरे बाबा के मरने के बाद जो भी आया या तमाचे मारने या मेरे बंदे छीनने आया, बच्ची कहती है तमाम मजलूमियत के साथ। मैं माजरत खा हूँ, मुझे कुछ बातें और कहनी थी लेकिन चूंकि मैं एक ऐसे मोड़ पर आ गया कि अब वक्त में गुंजाइश नहीं। बच्ची कहती है कि जब तुमने मेरे दामन की आग बुझाई दी तो मुझे जरा नजफ करा था। हमीद कहता है कि नजफ जाकर क्या करोगे? तब मैं अपने दादा से शिकायत करूं कि मेरे बाबा के मरने के बाद किसी ने मुझ पर रहम नहीं खाया, मैं अपने दादा से अपनी बेकसी सुनाऊंगी, मैं अपने दादा से अपनी बेकसी का बयान करूंगी। जाहिर है कि आज अलम भी बरामद होना है और आप मुसलसल मजलिसों में शरीक हो रहे हैं, खुदा अंदे आलम हम सब की इस शिरकत को कबूल करे, हम सब को ये तौफीक दे कि हम हक़ अज़ा अदा कर सकें, हम हक़ गिरिया अदा कर सकें। लेकिन फिर भी हम शर्मिंदा हैं, अहले बैत से शर्मिंदा हैं, मादरे हुसैन से शर्मिंदा हैं कि जो गिरिए का हक़ था वो अदा नहीं हुआ है। आप यकीन जाने मैं ये बात फ़ज़ाइल में कहता हूँ लेकिन आज मसाइब में कह रहा हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में हर मजलिस को अपनी ज़िंदगी की आखिरी मजलिस समझ के पढ़ता हूँ
اور یہ کوشش کرتا ہوں کہ کسی طریقے سے حق عزا ادا ہو سکے، کسی طریقے سے کوئی ایسا جملہ ادا ہو سکے، کسی طریقے سے خلوص کے ساتھ وہ آنسو نکل سکیں جو بی بی زہرا کے رومال میں اپنی جگہ بنا سکے۔ آپ یقین جانیں بی بی زہرا کا دل بہت تڑپتا ہے اپنے اس بچے کے لیے۔ ایک دکھیاری ماں ہے، جس وقت امام حسین مدینے میں اپنی ماں کی قبر سے ملنے گئے تھے نا، تو قبر سے یہ آواز آئی تھی، بیٹا تو مدینہ چھوڑ رہا ہے، میں بقی چھوڑ رہا ہوں۔ جس وقت کربلا یہ قافلہ پہنچ گیا تھا، اس وقت بھی جناب زینب نے آ کے امام حسین سے یہ کہا تھا، یہ سند ہے اس کی، آ کر کہا تھا کہ بھیا یہ کون سی جگہ ہے، مجھے ایک بڑی بے چینی سی ہو رہی ہے۔ کہا بہن کیا ہوا؟ کہا جب سے ہم یہاں آئے ہیں خیمے کے پیچھے کسی بیوی کے رونے کی آواز۔ امام حسین کہتے ہیں بہن ابھی مظالم شروع نہیں ہوئے ہیں، تم ابھی سے اتنی بےکس ہو گئی کہ اپنی ماں کی آواز کو نہیں پہچان پائی، جب سے اپنے پتی نہ چھوڑا ہے اما نے بقی چھوڑا۔ حسین کی چار سالہ پیاری دختر ہے، چار سالہ پیاری بچی ہے۔ امام کی حدیث موجود ہے اس بچی کے لیے کہ جس میں آپ فرماتے ہیں کہ میں اس گھر میں رہنا چاہتا ہوں جس میں سکینہ ہوں، میں اس گھر میں رہنا چاہتا ہوں جس میں رباب جیسی زوجہ ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا مقام ہے! ایک طرف باپ اور بیٹی کا رشتہ ہے اور ایک طرف چچا اور بھتیجی کا رشتہ ہے۔ خدا جس کے پاس یہ رشتہ ہے، خدا اس رشتے کو سلامت رکھے، خدا اس رشتے کو سلامت رکھے۔ آپ جناب عباس کے بارے میں، جن کے علم کی آپ زیارت کریں گے، جناب عباس کے لیے مشہور تھا کہ آپ کی پیدائش، آپ کی وجہ تخلیق صرف اور صرف کربلا ہے۔ اب جس خیمے میں عباس جیسی شخصیت ہو، میں تاریخ کی بات نہیں کر رہا ہوں، ابھی میں کتابوں کی باتیں نہیں کر رہا ہوں، میں صرف احساسات کی بات کر رہا ہوں، جس لشکر میں عباس جیسی شخصیت موجود ہوگی، وہاں کسی کو بھی اگر پیاس لگے گی تو وہ چاہے بچہ ہو یا بڑا، کس سے کہے گا؟ حسین سے کہے گا یا عباس سے کہے گا؟ آپ جناب عباس کے دل کی کیفیت کو محسوس کیجیے، آپ جناب عباس کے دل کے درد کو محسوس کیجیے۔ کسی خیمے کے پاس سے گزر رہے ہیں، اللہ کا شلتش کی صدا ہے آ رہی ہے، یہ سب سے زیادہ جان لیوا ہے عباس کے لیے، یہ سب سے زیادہ جان لیوا ہے، کیونکہ ہر ایک کی امید صرف اور صرف جناب عباس کی جان۔ آپ تاریخیں اٹھائیے، پڑھیے، جناب عباس نے کنویں بھی کھودے ہیں کربلا، جناب عباس۔ اچھا آپ مجھے انصاف سے بتائیے، 4000 کا لشکر بتایا جاتا ہے کہ دریا کنارے تعینات کیا گیا تھا، 4000 کا لشکر، اور جس وقت تلوار بھی لے کر نہیں گئے تھے جناب عباس، ایک ٹوٹا ہوا نیزہ لے کر گئے تھے، باز روایت، جس وقت جناب عباس دریا میں اترے، وہ لشکر کہاں گیا، کہاں گیا لشکر؟ لشکر تو نہیں نہ تھا، لشکر کے اندر عباس کی حنق اور حیبت اتنی تھی کہ صرف عباس کے آ جانے سے وہ لشکر خالی ہو گیا تھا۔ عباس کے لیے یہ آسان تھا یا کنواں کھودنا آسان تھا؟ زیادہ آسان تو یہ تھا نا، اتنی حیبت ہے کہ جناب عباس جا کے پانی لا سکتے تھے، حیبت اتنی زیادہ ہے، مگر عباس جذبات پر عمل کرنے والے کو نہیں کہتے، عباس حسین کی بندگی کرنے والے کو کہتے ہیں، عباس حسین کے اطاعت شعار کو کہتے ہیں۔ اجازت جب تک نہیں ملے گی اس وقت تک نہیں جائیں گے، اور اجازت کے لیے بار بار جا رہے ہیں۔ تو امام تاریخوں میں ہے، یہ کہتے ہیں کہ تم میرے لشکر کے علمدار ہو۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جناب عباس نے صرف سر جھکا کر ایک اظہار فرمایا تھا کہ آقا آپ کو لشکر کہاں رہا، جس کا میں علمدار ہوں۔ تو ایک خیمہ ہے کہ جس کے اندر مشکیزے رکھے ہوئے ہیں،
ظاہر سی بات ہے کہ مشکیزوں کا کوئی کام نہیں ہے. اب مشکیزوں کا کیا کام ہے؟ 10 محرم کو مشکیزوں کا کیا کام؟ 7 محرم سے یہ مشکیزیں سوکھ گئے، ان میں پانی نہیں ہے. تو اب مشکیزیں ایک خیمے میں رکھے ہوئے ہیں. امام حسین نے کہا عباس، اگر تم کو اجازت چاہیے تو جاؤ اس خیمے پر ایک نگاہ ڈالا. جناب عباس اس خیمے کے قریب جاتے ہیں جس میں مشکیزیں رکھے ہوئے ہیں. عجیب و غریب منظر دیکھا، سادات کا دل پھٹ جاتا ہے. اگر کوئی اس منظر کو اپنے گھر میں دیکھ لے تو کلیجہ منہ کو آ جائے گا. بچوں میں پیاس کی اتنی شدت ہے کہ بچے زمین سے مشکیزیں ہٹاتے ہیں اور زمین میں جو نم جگہ نظر آتی ہے وہاں اپنا سینہ رکھ دیتے ہیں. اللہ تاکہ پیاس کی شدت کچھ کم ہو سکے. یہ پیاس سے جو کلیجہ پھٹ رہا ہے یہ منظر ناقابل بیان ہے. جیسے ہی جناب عباس اس خیمے میں جاتے ہیں، حسین کی 4 سالہ بچی بھی اسی خیمے، جیسے ہی اپنے چچا کو دیکھتی ہے فوراً اٹھ کر آ جاتی ہے، مشکیزہ لا کر اپنے چچا کے ہاتھ میں دیتی ہے، کہتی ہے بچوں اب نہ گھبرانا میرا چچا. ساری امید حضرت عباس ہے، ساری امید حضرت عباس ہے. جناب عباس مشکیزہ لے کر آئے ہیں اور ادھر بڑا حساس منظر ہے، بڑا حساس منظر ہے. خدا کسی کو اس طریقے سے یتیم نہ کرے جیسے حسین کے بچے یتیم. بڑا حساس منظر ہے. جناب عباس مشکیزہ لے کر آئے ہیں، ادھر اس بچی نے مشکیزہ دینے کے بعد چھوٹے چھوٹے کوزے اٹھائے اور اٹھا کر بچوں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا. اتنا اطمینان تھا اپنے چچا پر کہ بچوں سے کہتی جاتی تھی اب نہ گھبرانا میرا چچا گیا، اب پانی ضرور آ جائے گا، اب پانی ضرور آ جائے گا. ایک آس ہے اس بچی کو. الغرض جناب عباس جاتے ہیں، روایتوں میں ہے کہ چلو میں پانی لیا، مقتل نے لکھا ہے فذکر عطش الحسین، ہاتھ میں پانی لیا اور حسین کی پیاس کو یاد کیا. جو خود کئی دن سے پیاسا ہے، نہیں آپ ذرا محسوس کریں، آپ ذرا محسوس کریں، حسین کی پیاس کو یاد کرنے کا کیا مطلب؟ جناب عباس کو یاد نہیں تھی کیا امام حسین کی پیاس؟ میں آپ کو ایک اور بات سناتا ہوں. جس وقت امام حسین رخصت آخر کے لیے آئے ہیں، اس وقت اپنے شیعوں کو یاد کیا، آپ کو یاد کیا، ہمیں یاد کیا، اور جناب سید سجاد سے کہا ہے کہ میرے شیعوں کو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ جب کبھی ٹھنڈا پانی پیئیں تو میری پیاس کو یاد کریں. آپ کو معلوم ہے امام حسین کی پیاس کو یاد کرنا ایک عبادت ہے. اس عبادت کا حکم امام حسین نے ہم سب کو دیا ہے. اللہ اکبر، کیسا مطیع و فرما بردار تھا عباس کہ اس حکم کے دینے سے پہلے کربلا میں جب فرات میں اترا ہے اور ہاتھوں میں پانی لیا ہے تو اس وقت بھی حسین کی پیاس کو یاد کر کے بتایا ہے، آقا حکم بعد میں دیں گے، غلام اطاعت پہلے کرے گا. اپنے آقا کی پیاس کو یاد کیا، پانی بھرا، پانی بھر کر لے کر آئے، چاروں طرف سے فوج اشقیہ نے گھیر لیا، دایاں بازو قلم ہوا، بایاں بازو قلم ہوا. میں ایک منظر صرف سنانا چاہ رہا ہوں، صرف ایک منظر سنانا چاہ رہا ہوں. جس وقت جناب مختار نے حرملہ کو گرفتار کیا تھا تو اس وقت اس سے پوچھا تھا کہ تو نے کیا کیا تھا، تو جو کام اس نے کیے تھے اس میں ایک کام یہ تھا، کہا کہ جس وقت عباس فرات سے پانی لے کر آ رہے تھے تو عباس کے دونوں بازو قلم ہو گئے تھے،
لیکن حرملہ کا بیان ہے کہ عباس مشکیزے پر ایسے چھائے ہوئے تھے کہ جتنے بھی تیر جاتے تھے عباس اپنے بدن پہ لے لیتے تھے مشکیزے پہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. جتنے بھی تیر جاتے تھے عباس اپنے بدن پہ لے لیتے تھے. تو پسر سعد نے مجھ سے کہا کہ حرملہ اب تیرا کام ہے, تو کچھ ایسا کر کے عباس خیمے میں پانی نہ لے جانے پائے, چونکہ عباس کی ساری تگودو صرف اس بات پہ تھی کہ کسی طریقے سے پانی خیمے میں چلا جائے. حرملہ کا